السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. میاں بیوی کے درمیان مسائل کا حل کیسے ہونا چاہیے، اس سلسلے میں ہمارے دو دروس ہو چکے ہیں، یہ آخری درس ہے انشاءاللہ. بیچ میں ہم نے میاں بیوی کے حقوق کا بھی ذکر کیا، اب پھر دوبارہ کیسے مسائل کو حل کیا جا سکتا ہے. اس میں گزشتہ درس میں ایک بات آئی تھی ضمنی طور پر کہ میاں بیوی کی زندگی میں دوسرے لوگوں کا جو غیر ضروری انوالومنٹ ہوتا ہے، کبھی شوہر کے خلاف ماں کہتی ہے اور بیوی کو، کبھی بیوی کے خلاف اس کی ساس کہتی ہے، اور ایک دوسرے کو اکسانے کا جو ماحول ہوتا ہے خاص طور پر ہمارے انڈیا کے ماحول میں، اس کی وجہ سے بھی گھر کا ماحول بڑا بگڑتا ہے. اور ایک ہوشیار عورت کا فریضہ ہے کہ اپنے گھر کو ماں کے اکسانے پر اپنے گھر کو برباد نہ کرے. اور عقل مند ماں وہ ہے جو اپنی بیٹی کو نصیحت کرتی ہے کہ بیٹے جو بھی ہو یہ تمہارا گھر ہے، تمہیں صبر کرنا چاہیے، تمہیں حکمت سے کام کرنا چاہیے، شوہر کی خدمت تمہارے لیے عبادت ہے، شوہر کی تنگ دستی جو بھی مشکلات ہیں، ایک مخلص اور مومن عورت کا فرض بنتا ہے کہ اس کا ساتھ دے، اس میں ہاتھ بٹائے، تعاون کرے. اس طریقے سے نصیحت کرنی چاہیے، اس کے بجائے آج کل ہم دیکھتے ہیں کہ مائیں الا ماشاءاللہ عام طور پر کیا کرتے ہیں، اپنی بچیوں کو شوہروں کے خلاف اکساتے ہیں، یا اپنے بیٹوں کو ان کی بیویوں کے خلاف اکساتے ہیں. ارے کیا ہے انہوں، کیا ہے انہیں نہیں گئے تو کتنے کی ہے، میں دوسری شادی کرتی ہوں، تم نہ میں تیسری شادی کر کے رکھتی ہوں. اس قسم سے نعوذ باللہ ایسی باتیں کر کے خاندانوں کو برباد کرتے ہیں. عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں ایک واقعہ ہے اور سچا واقعہ ہے کہ عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے شادی کی. عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو، جو کہ عبداللہ ابن عمر کے باپ تھے، اس لڑکی کا چال چلن کچھ پسند نہیں آیا. عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنے بیٹے سے کہا کہ اس کو طلاق دے دو. عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ محبت کرتے تھے اس لڑکی سے، اپنی بیوی سے، انہوں نے نہیں مانا. کئی بار بولے پھر بھی نہیں مانے. آخر عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس جا کر شکایت کرنے لگے، کہا کہ میں اس سے کہہ رہا ہوں کہ اپنی بیٹی کو طلاق دو، اپنی بیوی کو طلاق دو، طلاق نہیں دے رہا ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے عبداللہ ابن عمر کو بلایا اور کہا کیا آپ کے باپ کہہ رہے ہیں اپنی بیوی کو طلاق دینے کے لیے، آپ کیوں نہیں مان رہے ہیں؟ تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے کہنے پر عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہما نے اپنی بیوی کو طلاق دے دی. اب اس واقعے کو لے کر لوگ کیا کرتے ہیں، میں ماں ہوں، میں باپ ہوں اور تمہیں ماننا چاہیے، میں اگر کہتی ہوں یا میں کہتا ہوں تو تمہارا فرض بنتا ہے کہ اپنی بیوی کے بارے میں میرے موقف کو تم مانو. اب یہ پوچھتا ہوں میں کہ کیا ہر کوئی ماں اور ہر کوئی باپ عمر رضی اللہ عنہ جیسا ہے؟ ایسے موقع پر شوہر کا فرض بنتا ہے کہ سوچ سمجھ کر قدم اٹھائے،
اور اپنے گھر کو برباد کرنے کے لیے جلدی نہ کرے. عرب کا ماحول آج بھی اگر کوئی لڑکا طلاق دے دیتا ہے اپنی بیوی کو, اس کی عدت ختم ہونے کے ساتھ فوراً جو ہے اس کی کئی رشتے آ جاتے ہیں, وہ لڑکی بھی شادی کر لیتی ہے اور یہ لڑکا بھی شادی کر لیتا ہے. لیکن ہمارا ماحول ایسا نہیں ہے, ہمارا ماحول یہ ہے کہ لڑکے کے لیے بھی مشکل اور لڑکی کے لیے بھی مشکل. تو لہذا ہمیں سوچ سمجھ کر قدم اٹھانا پڑے گا, اور اس میں پڑوسی, دوست اور احباب, جی ماں باپ, ان لوگوں کی دخل اندازی, بیجا دخل اندازی, اور جس کی وجہ سے گھر خراب ہوتا ہے, گھر کا ماحول خراب ہوتا ہے اور بچے پریشان ہوتے ہیں, بچوں کو دیکھنے والا کوئی نہیں, اس میں قسطیں کون ہیں, بچے ہیں, بچے قربان ہوتے ہیں. تو لہذا ان لوگوں کی باتوں کو ایسے ہی لینا نہیں چاہیے. اور قرآن میں اللہ نے فرمایا ہن لباس لکم وانتم لباس لہن, کہا کہ یہ عورتیں تمہارے لیے لباس ہیں اور تم لوگ تمہاری عورتوں کے لیے لباس ہیں. مطلب اپنی باتوں کو, اپنے عیوب کو چھپانا چاہیے. عورت کبھی خواہش نہیں کرتی, عورت کبھی چاہتی نہیں ہے کہ شوہر کسی کے بارے میں کسی کے پاس جا کر خود اٹھ کے سسرال میں ان کے میں کے ہاں جا کر اس کے خلاف شکایت کرے, کبھی نہیں چاہتی. وہ کچھ بھی کرے وہ چاہتی ہے کہ لوگ تعریف کریں, بس اس کی پکوان کیسے بھی ہو اس کی پکوان کے بارے میں ایک لفظ وہ نیگیٹو سننا نہیں چاہتی, طبیعت ہے ان کی. لہذا عورتوں کے ساتھ سلوک کرتے ہوئے جیسے بھی ہو ہمیں بڑی حکمت کے ساتھ, جیسا کہ ایک دوسرا طریقہ ہے, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ لا یفرق مؤمن مؤمنہ, کوئی مؤمن مرد ایک مؤمن بیوی کو ناپسند نہ کرے, ناپسند نہ کرے, محبت کرے. ان کریہا منہا خلقا رضیہ منہا آخر, اگر اس میں کوئی ایسی چیز ہے جو پسند نہیں آتی, کوئی بات ہے جو پسند نہیں آتی, رضیہ منہا آخر, کوئی دوسری چیز ہوگی جس سے وہ راضی ہوگا, کوئی نہ کوئی اچھی چیز ہوگی. ایسا نہیں کہ 100% پورے نیگیٹوز ہیں اس کے پاس, منفی چیزیں, یہ نہیں ہوتا ہے. قریش میں ایک جوڑا تھا, ایک عورت تھی بیچاری, اس کی زبان بڑی زبان دراز عورت, ہمیشہ اس کی زبان چلتی رہتی تھی. اور یہ بھی صحیح واقعہ ہے, عثمان رضی اللہ عنہ کے زمانے میں یہ واقعہ پیش آیا. اس نے شادی کی اور اس نے کہا اپنے شوہر سے شادی کرنے سے پہلے, میری زبان پر صبر کرو, میں تمہیں خرچ کرتی ہوں, پیسہ میرے پاس ہے, میں دیتی ہوں پیسہ گھر چلانے کے لیے, لیکن کیا ہے کہ میری زبان پر صبر کرنا پڑے گا. ارے خود اس کو اعتراف کہ اس کی زبان زیادہ چلتی ہے. وہ ابو لہب اور عتبہ بن شیبہ وغیرہ کی جو ہے اس کے رشتہ دار ہوتی تھی, وہ ہمیشہ کہتی تھی کہ یہ شیبہ کہاں رہیں گے, یہ ربیعہ کہاں رہیں گے, بار بار ہمیشہ. ایک بار شوہر تنگ آ جاتا ہے, تنگ آ کر کہتا ہے تم دوزخ میں جب داخل ہوگی نہیں رائٹ طرف جو ہے وہ رہے گے. اب یہ کہنا ہی تھا, اب اس کو غصہ آ گیا, بیوی کو غصہ آ گیا, اور گئے عثمان رضی اللہ عنہ کے پاس. تو عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ایک بنچ دو آدمیوں کا, جیسا کہ قرآن میں اللہ تعالیٰ کہتا ہے کہ جو ہے فَإِنْ خِفْتُمْ شِقَاقَ بَيْنِهِمَا فَبَعَثُوا حَكَمًا مِنْ أَهْلِهِ وَحَكَمًا مِنْ أَهْلِهَا, کہ اگر دونوں کے درمیان, میاں بیوی کے درمیان اختلاف کا ڈر ہے تو میاں کی طرف سے, رشتہ داروں کی طرف سے ایک اور بیوی کی طرف سے ایک, وہ دونوں بیٹھ کر صلح صفائی کریں گے. اگر وہ دیکھیں گے کہ جو ہے طلاق دینا بہتر ہے تو طلاق دلوائیں گے, نہیں کہیں گے کہ صلح کی صورت نکل سکتی ہے تو صلح کروائیں گے. تو ادھر سے ایک صحابی عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور ادھر سے غالباً عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہما, ان دونوں کو صلح صفائی کے لیے رکھا گیا. پھر اس کے بعد الحمدللہ صلح کی صورت نکلی اور واپس گئے. تو کہنے کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ
ایسا نہیں ہوتا ہے کہ ہر مرد یا ہر عورت 100% پرفیکٹ یا 100% نیگیٹو، نہیں، کوئی نہ کوئی خوبی ہوتی ہے. اسلام ہمیں یہ کہتا ہے کہ عورت کی خرابی کو، اس کی بعض خوبیوں کو دیکھ کر معاف کر دو، درگزر کر دو، اور اپنے دوستوں کے ساتھ بھی ایسا ہی ہونا چاہیے. کیونکہ ایسا نہیں ہو سکتا ہے کہ دوست بھی آپ کے بالکل پرفیکٹ ہو جائیں. ایک شاعر عربی میں کہتا ہے، اذ الحبیب اتى بذنب واحد جاءت محاسنه بالف شفیع. اگر دوست، اگر میرا پیارا یہ ایک گناہ لے کر آتا ہے، ایک غلطی کر جاتا ہے، اس کی نیکیاں ہزار سفارشی کو لے کر آتے ہیں. جی، اس کی جو اچھائیاں ہیں ہزار سفارش کرنے والوں کو لے کر آتے ہیں. ہم یہ غلطی کو لے کر، نہیں بھائی تیرے ساتھ تعلق میرا ختم، تیرا میں تجھے نہیں دیکھ سکتا، تو مجھے نہیں دیکھنا، میں تجھے نہیں دیکھوں گا، نعوذ باللہ. اس طریقے کی اگر کیفیت ہو گئی، کون ہے جو پوری طریقے سے پرفیکٹ ہے؟ کوئی نہیں ہوتا. کمال یہ ہے کہ ہم لوگوں کے جو پازیٹیوز ہیں، جو مثبت چیزیں ہیں، اچھی چیزیں ہیں، ان سے فائدہ اٹھائیں، اور ان کے نیگیٹو جو منفی چیزیں ہیں اس سے ہم بچیں. اس طریقے سے کام ہوتا ہے. ورنہ اگر کوئی شخص ہر ایک غلطی پر اپنے دوست کو جو ہے چھوڑ دے، اور دوستی کے تعلقات، اپنے تعلقات کو ختم کر لے، کوئی اس کے ساتھ دوست نہیں رہے گا. اذ الحبیب اتى بذنب واحد، جب دوست ایک غلطی کر جاتا ہے، جاءت محاسنه بالف شفیع، اس کی اچھائیاں، اس کی نیکیاں ہزار سفارشی کو لے کر آتے ہیں. تو یہ بات اپنے گھر والوں کے ساتھ بھی ہونا چاہیے، اور اسی کے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں تاکید کی. تو یہاں پر لوگ کیا غلطی کرتے ہیں کہ برائیوں پر ان کی نظر ہوتی ہے، اچھائیوں کو بھول جاتے ہیں. اور بیوی وہ ہوتی ہے جو کٹھن موقع پر، مشکلات کے موقع پر ساتھ دیتی ہے شوہر کا، بچوں کا ساتھ دیتی ہے، رات رات جاگتی ہے کہ پریشان ہیں، آپ کو کیا تکلیف ہو گئی، بچوں کو کیا تکلیف ہو گئی. اور وہ چیز، وہ قربانی ہم لوگ مرد دے نہیں سکتے. تو لہذا بیویوں کے ساتھ سلوک کرتے ہوئے یہ فرض ہوتا ہے کہ ہم بڑی حکمت کے ساتھ ان کی اچھائیوں پر نظر رکھیں، اور ان کی برائیوں کو درگزر کریں. اسی کی طرف اللہ نے اشارہ فرمایا، وجعل بینکم مودۃ ورحمۃ، کہ اللہ تعالیٰ نے، اللہ کی نشانیوں میں سے یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے تمہیں میں سے تمہارے جوڑے بنائے، اور تمہارے دونوں کے درمیان محبت اور رحمت کو ڈال دیا. میاں بیوی کے مسائل جو بگڑتے ہیں، اس میں ایک سبب یہ بھی ہے کہ آپس کے مسائل کو کیسے حل کیا جائے، یہ عام طور پر لوگ نہیں جانتے. ایک تو رائٹس نہیں جانتے، اس کے علاوہ یہ کہ جو ہے کیسے حل کیا جائے مسائل. اب زندگی گزر جاتی، گوپوری گزر جاتی ہے، چار پانچ چھ بچے ہو جاتے ہیں، کیا جی تمہیں مجھے سمجھیں گے نہیں بھائی تمہیں؟ انہوں بولتے نہیں جی، تمہیں مرتے تب تک مجھے نہیں سمجھیں گے. یہ پرابلم چلتے رہتا ہے. مسائل کو کیسے حل کرنا چاہیے، ایک دوسرے کو کیسے سمجھنا چاہیے، ایک دوسرے کی نفسیات اور سائیکالوجی کو سمجھنا چاہیے. جی، بعض موقع پر بعض عورتیں کیا کرتی ہیں، شوہر گرم رہتا ہے پہلے سے، پتا نہیں کیا پریشانیاں ہیں، اب اس کے اوپر وہ زخم پر نمک چھڑک دینا، ویسا معاملہ ہوتا، اور ذرا کچھ. ایسے موقع پر چاہے شوہر ہو چاہے بیوی ہو، بڑی حکمت کے ساتھ اگر ہم اپنی بات کو رکھیں گے اور زبان کی حفاظت کریں گے، میں سمجھتا ہوں کہ بہت سارے مسائل حل ہو جائیں گے. اور کچھ لوگوں کو یہ نہیں معلوم ہوتا ہے کہ بھائی اگر آپ دیکھ رہے ہیں کہ مسائل سمجھ نہیں رہے ہیں، تو ایسے لوگوں کے پاس جائیے جو کاؤنسلنگ کر سکتے ہیں. میاں بیوی کو بتا سکتے ہیں، دیکھیے بھائی آپ یہ جو کر رہے ہیں، یہ جو ہے آپ یہ نہیں سمجھ رہے ہیں، ان کی کمزوری، یہ دیکھیے یہ مسائل ہیں ان کے، آپ کو سمجھنا چاہیے. ادھر بیوی کو بتانا چاہیے، دیکھیے بھائی شوہر کا، شوہر کس نظر سے سوچ رہا ہے، آپ کو سمجھنے کی ضرورت ہے. کاؤنسلنگ جو ہوتا ہے اس سے کافی فائدے ہوتے ہیں. تو کسی اچھے عالم دین یا ایسے مسائل حل کرنے والے لوگوں کے پاس جا کر اپنے خاص مسائل کو حل کرانا، پرانے زمانے میں قاضی ہوا کرتے تھے، جی
اب ایک مرتبہ ایسا ہوا، عمر رضی اللہ عنہ کے زمانے کا واقعہ ہے، کہ ایک عورت اپنے شوہر کو لے کر آئی اور کہنے لگی کہ اس کا میرے ساتھ بن نہیں سکتا، کسی بھی حالت میں میرا اور اس کا بن نہیں سکتا. عمر رضی اللہ تعالیٰ دیکھا کہ جو ہے شوہر ایسا ہے کہ اپنے لباس، اپنے شکل و صورت، اپنے بال، پاکی صفائی کچھ خیال نہیں، اور دیکھے اتنے بڑے بال ہیں اور پاکی صفائی کا کوئی اعتبار نہیں ہے، مونچھیں بڑی بڑی ہیں اتنی. عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس کو کہا جاؤ لے جاؤ اس کو پورا جو ہے فریش کر کے لے کر آؤ. اور وہ بیٹھ گئی کنارے، اس کو نہیں معلوم کہ شوہر کو بھیجا گیا ہے اس کے بال صحیح کرنے کے لیے، اس کو سنوارنے کے لیے. تھوڑی دیر کے بعد جب شوہر غسل وسل کر کے پاک صاف ہو کر آیا، عمر رضی اللہ عنہ کہا کہ اپنی بیوی کو پکڑ کے لے جاؤ، تو ہاتھ پکڑ کے لے جا رہا ہے. اوئے کیا کر رہے ہو، امیر المومنین کے سامنے تم کون ہو، مجھے پکڑ کے لے جا رہے ہو. اپنے شوہر کو پہچان نہیں پائی، اپنے شوہر کو جب جس شکل سے آیا ہے پہچان نہیں پائی. عمر رضی اللہ عنہ کہا کہ تمہارا شوہر ہے، اس کو لے کر جاؤ. تو اطمینان سے تب عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں آتا ہے کہ بیوی سے ملنا چاہتے تھے تو کہتے تھے، خود غسل کر کے آتے تھے، کہتے جیسا شوہر پسند کرتا ہے بیوی بن سور کر رہے، بیوی بھی چاہتی ہے کہ اس کا شوہر بن سور کر رہے. یہ سب نفسیات کی چیزیں ہیں. اب ایک ہفتہ پہلے میرے پاس ایک فون آیا ایک خاتون کا کہ جو ہے گھر میں بنگلور سے ہمارے مسائل ہیں اور اختلافات چل رہے ہیں میاں بیوی کے. میں نے اپنے انداز سے ان کو سمجھایا، ہم نے کہا کہ ہمارے ماحول میں عام طور پر جو غلطیاں ہوتی ہیں عورتوں سے وہ میں نے بتایا. باتوں باتوں میں یہ بات آئی کہ ایک بات دیگرے قریب قریب حمل ہونے لگا ہے، اب ڈاکٹر نے کہا ہے کہ حمل نہیں ہونا ہے، تو میاں بیوی کے درمیان آپسی تعلقات نہیں ہیں اب، جس کی وجہ سے معاملات بگڑ رہے ہیں. اللہ تعالیٰ نے میاں بیوی کو دونوں کو کچھ ضرورتیں رکھی ہیں، فطری ضرورتیں، اور اگر یہ فطری ضرورتیں اگر انسان صحیح طریقے سے پوری کرتا ہے تو بہت سارے مسائل حل ہو جاتے ہیں. ایک صحابی نے اپنی بیوی کو طلاق دے دی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم زمانے میں، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم زمانے میں اپنی بیوی کو طلاق دے دی. ایک طلاق گھر میں رکھنا ضروری ہے، طلاق کرتے آج کل ہوتا کیا ہے، طلاق سے پہلے گھر میں سے نکل جاتے، ماں باپ لا لیتے اپنے، نہیں اس کے گھر میں کیا رہنا ہے، نہیں لے کے آ جاؤ. اسلام میں ایسا نہیں ہے، طلاق کا سسٹم ہے ہمارے پاس، ایک طلاق دینا ہے اور گھر میں رکھنا ہے، گھر کے باہر بھیجنا نہیں اس کو. کیوں؟ آپس میں جو ہے آج اگر غصے میں کل ٹھنڈے ہوں گے، معاملات کو جو ہے سدھار سکتے ہیں، سلجھا سکتے ہیں. تو رات چاندنی کی رات میں اپنی بیوی کی پنڈلی نظر آ گئی اس کو، اب جو ہے وہ بشارہ جو ہے وہ فوراً مل لیا اور طلاق واپس. دیکھیے اسلام میں کس طریقے سے سبحان اللہ بڑی بیلنس کے ساتھ، بڑی حکمت کے ساتھ مسائل کا حل ہے. طلاق بھی دینا ہے تو سوچ سمجھ کر، سب سے پہلے ایک ہی طلاق اٹھاتے ہی تخ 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 تخ، کیا بھائی نمک نہیں ہے، معاملہ بگڑا، طلاق کی نوبت آ گئی. فلاں چیز، معمولی چیز، عام طور پر طلاق کے مسائل جو آتے ہیں، اور تین طلاق کو تین طلاق مان لینا، حالانکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں، ابوبکر رضی اللہ عنہ کے زمانے میں، عمر فاروق رضی اللہ عنہ کے شروع کے زمانے میں یہی تھا کہ ایک محفل میں اگر کوئی تین طلاق دیتا ہے تو اس کا ایک ہی طلاق شمار ہوتا تھا، تین نہیں ہوتا تھا. عمر رضی اللہ عنہ نے کہا کہ یہ لوگ جلدی کر رہے ہیں، چلو ہم تین مان لیتے ہیں. تو آج مصر میں، سیریا میں اور کئی ممالک میں اگر کوئی شخص ایک ہی بیٹھک میں تین طلاق دیتا ہے تو اس کو تین شمار نہیں کیا جاتا ہے، کورٹ میں گئے تو بھی ایک ہی طلاق شمار ہوتا ہے. بہرحال میں یہ کہنا چاہ رہا ہوں کہ اسلام کا جو طریقہ ہے حل کرنے کا، دیکھیے ایک ہی طلاق دیں گے اور وہ بھی گھر میں رکھیں گے، اور شوہر کو طلاق دینے کے بعد حق ہے تین مرتبہ پاک ہونے تک، تین حیض آ کر پاک ہونے تک شوہر کو حق ہے کہ اپنا طلاق واپس لے لے،
اور اگر تین حیض آ گیا, طلاق واپس نہیں لیا, تین حیض آ کر تین مرتبہ پاک بھی ہو گئی عورت, طلاق واپس نہیں لیا, تو اب شوہر اور بیوی دونوں الگ ہو گئے, ایک ہی طرح سے الگ ہو گئے. ہم تو پھر لوگ کیا سمجھتے ہیں, جب تک تین طلاق نہیں دیتے تب تک مصیبت نہیں جاتی, اٹھا کر ڈالو ایک ساتھ, نعوذ باللہ. نہیں, ایک طلاق دیے اور تین مہینے گزر گئے, اگر کسی کو ماہواری نہیں آتی ہے اور ماہواری آتی ہے تو تین مرتبہ ماہواری آ کر پاک ہو گئی عورت, تو خود بخود میاں بیوی کے جو تعلقات ختم ہو گئے, یہ اجنبی اور وہ اجنبی. اب اگر ایک, لیکن اس کا کیا فائدہ ہے دیکھیے, اگر میاں بیوی دوبارہ ملنے نہ چاہتے ہیں تو ایک تو طلاق ہو گیا, تین تین عدت, تین مہینے کی عدت ختم ہو گئی, تو اب اگر میاں بیوی چاہتے ہیں تو نئی پہلی مرتبہ دوبارہ اثر میں نکاح کر کے دونوں مل سکتے ہیں. ایک ہی طلاق دیا, تین مرتبہ تین حیض آنے کے بعد بھی رجوع نہیں کیا, میاں بیوی دونوں اجنبی بن گئے, لیکن فائدہ کیا ہے کہ اگر میاں بیوی دیکھتے ہیں نہیں جی ہم لوگ غلطی کرے, نہیں کرنا چاہیے, چلو ہم دوبارہ مل لیتے ہیں, بغیر کسی دوسری شادی کے, کسی اور سے شادی کرنے کے بجائے اثر نو دفتر لا کر نکاح پڑھ کر ایجاب قبول کر کے میاں بیوی کے درمیان شادی ہو سکتی ہے, نکاح ہو سکتا ہے. تو پھر معاملہ بگڑ گیا مثال کے طور پر, یا ایک طلاق دینے کے بعد رجوع کر لیا, پھر معاملہ مسائل آئے, ایک اور طلاق دیا دوسری مرتبہ, ایک ہی طلاق, تین مہینے تک اگر شوہر رجوع نہیں کرتا, اپنی بیوی کو نکاح میں واپس نہیں لیتا ہے, تو پھر میاں بیوی کے درمیان جدائی ہو جاتی ہے, اور دوسری بار بھی طلاق دینے کے باوجود میاں بیوی اثر نو دوبارہ نکاح کر کے جڑ سکتے ہیں. وہ تیسرا جو حلالہ, جو نعوذ باللہ حلالہ تو جائز ہی نہیں ہے, جو عام طور پر بعض لوگ کراتے ہیں, تین طلاق دینے کے بعد میاں بیوی کو جدا کر دیتے ہیں, پھر اس کے بعد کہتے ہیں نہیں تمہیں دوسری جگہ دوسرے ایک آدمی سے شادی کرنا, اور شادی کرنے کے بعد پھر وہ طلاق دے گا تو پھر دوبارہ اسے شادی کرو. یہ پلاننگ کے ساتھ جو کرنے کا ہے, یہ جس کو حلالہ کی چھری بولتے ہیں, یہ جائز نہیں ہے. عمر رضی اللہ عنہ کے زمانے میں ایک واقعہ ایسا پیش آیا, ایک عورت تھی, کسی نے طلاق دے دی, شوہر نے طلاق دے دی, جب طلاق دے دی شرمندہ ہوا, اب دونوں کے درمیان جدائی ہو گئی, تو پیسے والے تھے شوہر کے لوگ, اب حلالے کے لیے دیکھے گئے, مدینے سے دور ایک جگہ, ایک بچارہ غریب بچارہ, پیسے نہیں, بالکل غریب پڑا ہوا تھا, گئے اس کے پاس, نوجوان تھا, تو ایک بات بولتا ہوں, اس کو بلائے اور بلا کر کہنے لگے دیکھو ہم ایک لڑکی سے تمہاری شادی کراتے ہیں, شادی کرنے کے بعد رات گزارنے کے بعد دوسرے دن صبح ہوتے ہی تم اس کو طلاق دے دینا. اب اس نے کہا کہ عرب میں معلوم ہے پیسے دینا پڑتا ہے, ہندوستان جیسا نہیں ہے کہ لڑکی کو پیسے دینا پڑتا ہے, الٹا سسٹم ہے ہمارے ہاں, وہاں پیسے مرد کو دینا پڑتا ہے, بلکہ بعض لوگ بعض خاندانوں میں قبیلوں میں سسٹم ہے کہ صرف بیوی کو مہر نہیں, بابا کو دینا, چچا کو دینا, اس کے بھائی کو سب دینا, سب کو راضی کرنا, پھر جو ہے شادی کرنا. جس طریقے سے یہاں لڑکی والے شادی کرنے کے لیے چندہ کرتے ہیں, بےچارے پیسے جمع کرتے ہیں, ویسے وہاں لڑکے والے کرتے ہیں, شوہر لڑکا کرتا ہے چندہ جمع کرتا ہے. اب وہ بےچارہ جو ہے اس کے پاس پیسے نہیں تھے شادی کرنے کے لیے, اب دیکھا فری میں بیوی مل رہی ہے, تیار ہو گیا, شادی ہو گئی, رات گزارا, رات بیوی نے کہا دیکھو میں ایک بات بولتا ہوں, بولتی ہوں سنو, یہ جو ہمارا جو نکاح ہوا ہے اس کے بارے میں تمہارا کیا خیال ہے؟ الحمدللہ اللہ کا بہت بڑا کرم ہے, میں تو بہت خوش ہوں. اچھا سنو, کل سویرے یہ لوگ آئیں گے اور آ کر کہیں گے, تم سے کہیں گے کہ مجھے طلاق دے دو, یاد رکھو طلاق نہیں دینا,
بیوی کہتی ہے یہ لوگ آپ سے مطالبہ کریں گے کہ تمہیں تم مجھے طلاق دے دو، میں راضی ہوں، مجھے پسند ہے یہ نکاح، پیسے نہیں ہے کوئی بات نہیں، مجھے یہ شادی یہ رشتہ مجھے پسند ہے، اگر کہیں گے تو طلاق نہیں دینا. اب دوسرے دن آئے دروازہ مار رہے ہیں، دروازہ نہیں کھل رہا ہے، زبردستی دروازہ توڑے، توڑ کر بولے بھائی جلدی جلدی طلاق دو بھائی. اب اس نے کہا ہے کہ مجھے نہیں معلوم، محترمہ سے پوچھو، بیگم سے. ارے کیا معاملہ ہے؟ کہا کہ نہیں ہم دونوں خوش ہیں اور ہم دونوں جو ہے زندگی گزاریں گے. عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس معاملہ گیا. عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا کہ اگر تم لوگ اس سے زبردستی طلاق جی کہلواؤ گے میں تمہیں ایسی سزا دوں گا دوسروں کے لیے سبق بن جاؤ گے. اللہ نے جب اس غریب بیچارے کو، عمر نے جب اس غریب بیچارے کو پیسے نہیں دیے، اللہ تعالیٰ نے اس غریب بیچارے کو جو ہے لڑکی کا انتظام کر دیا، بیوی کا انتظام کر دیا، چلو جاؤ تم خوش رہو. اس طریقے سے کہہ کر عمر رضی اللہ تعالیٰ نے مسئلے کو حل کرایا. تو کہنے کا مطلب یہ ہے کہ میاں بیوی کے جو مسائل ہیں ان مسائل کو حل کرنے کے لیے اگر ضرورت پڑ جائے تو ہمیں ایک دوسرے سے کاؤنسلنگ کرنا یا کسی متخصص اسپیشلسٹ کے پاس جا کر کاؤنسلنگ کرنا، اور اسی طریقے سے شرعی جو وسائل ہیں ان وسائل کو معلوم کرنا کہ کس طریقے سے ان وسائل کا حل ہو سکتا ہے. اور آخر میں میاں بیوی کے لیے ضروری ہے کہ ایک دوسرے کی خیر خواہی کریں، ایک دوسرے کی خیر خواہی کریں. ہر کوئی اس بیوی کے لیے شوہر کے دل میں خیر خواہی ہو اور شوہر کے دل میں بیوی کے لیے خیر خواہی ہو. دوسرے کو ایک دوسرے کو گرانا، بعض موقع پر ہٹ درمی، میری بات چلنا میں بڑا ہوں، نہیں، بعض موقع پر بلکہ بہت سارے موقع پر ایڈجسٹ کر کے جانا پڑتا ہے. ہٹ درمی اور ضد یہ کام نہیں آتی ہے، اور مشورہ کرنا اپنے گھر والوں کے ساتھ یہ بہت اہم ہے. گھریلو مسائل میں بعض لوگ اپنی بیویوں کو اور اپنے بچوں کو کیسے پالتے ہیں، بڑا جوان ہونے کے بعد ارے انہیں کیا بولتا سوچے گا، ان سے کیا معلوم، بیوی ارے ان کو کیا تم نے کیا جی، نہیں، عورتوں سے مشورہ کرنا چاہیے، خاص طور پر جہاں مشترکہ جی مفاد رہتا ہے دونوں کا اور دونوں کا رول ہوتا ہے، عورت اس کی بھی رائے ہوتی ہے. اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں آپ کو معلوم ہے کہ صلح حدیبیہ کے موقع پر آپ نے ام سلمہ رضی اللہ تعالیٰ کے مشورے پر جی قربانی دینا شروع کیا، بال بنانا شروع کیا. لوگ ہم کو کہہ رہے ہیں کہ بھائی صلح ہو گئی ہے، اس بار ہم عمرہ کرنے والے نہیں ہیں، چلو بال بناؤ اور قربانی دو. کوئی تیار نہیں ہو رہا ہے، کوئی تیار نہیں ہو رہا ہے، کوئی صحابی تیار نہیں. ہم آئے عمرے کے لیے، کیسے عمرے کے بغیر جائیں گے؟ آپ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ناراض ہو کر گئے اپنے گھر، اپنی بیوی ام سلمہ رضی اللہ عنہ کے پاس، ام المؤمنین، دیکھ کر کہا کیا ماجرا ہے اللہ کے رسول، کیوں آپ پریشان ہیں؟ دیکھیے ایک بیوی اس طریقے سے سوچتی ہے، عقل مند بیوی کیسے اپنے شوہر کے مسائل کو میں حل کروں، کوئی پرابلم تو نہیں ہے، کوئی مسئلہ تو نہیں ہے، کیا مسئلہ ہے؟ کہا کہ میں کہہ رہا ہوں، ان کو بال بنانے کے لیے کہہ رہا ہوں، قربانی دینے کے لیے کہہ رہا ہوں، تیار نہیں ہو رہے ہیں، کیا کروں، مجھے سمجھ میں نہیں آ رہا ہے. ام سلمہ رضی اللہ عنہ نے کہا کہ پریشان ہونے کی بات نہیں، آپ جائیے، آپ اپنے حجام کو بلائیے، اپنے بال بنوائیے اپنے سر کا، اور آپ اپنے جانور کی قربانی دیجیے، اس کے بعد دیکھیں لوگ خود بخود کریں گے. آپ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے حجام کو بلایا، بال بنوایا، قربانی دی. آپ یہ کہ بات دیگر سب جو ہے ٹوٹ پڑے جی، سب جو ہے عمل کرنے لگے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت پر. تو یہ طریقہ ہوتا ہے کہ مشورہ جو ہے بہت اہم ہے، اور اس طریقے سے کہ بچوں کی تربیت اور گھر آباد کرنے میں ایک دوسرے کا بہت بڑا رول ہوتا ہے. لہذا میاں بیوی کو چاہیے بڑی حکمت کے ساتھ، گھر بنانا دیکھیے بہت مشکل ہے، توڑنا بگاڑنا بہت آسان ہے، لہذا ہمیں اللہ تعالیٰ سے دعا کرنی چاہیے. اور اللہ تعالیٰ نے یہ دعا قرآن میں لکھی ہے، ربنا، اے ہمارے پروردگار، حب لنا من ازواجنا وذریاتنا قرۃ اعین وجعلنا للمتقین اماما. اے اللہ ہماری بیویوں کی طرف سے، ہماری اولاد کی طرف سے ہمیں آنکھوں کی ٹھنڈک عطا فرما،
دل کا سکون عطا فرما. جی وہب لنا من لدنک رحمہ, اور تیری طرف سے ہمیں رحمت عطا فرما. جی اور یہ کہ وجعلنا للمتقین اماما, ہمیں متقیوں اور پرہیزگاروں کا امام بنا دے. گھر اگر سدھرے گا, گھر اگر جی آباد رہے گا, اچھے اولاد بڑے بڑے لیڈر تیار ہوں گے. لیکن وہ گھر جو پریشان ہوتا ہے, وہ گھر جس میں اختلافات چلتے رہتے ہیں, وہ گھر جس میں بچے دیکھتے ہیں کہ ایک دوسرے پر حملہ کا سلسلہ جاری ہے, وہاں ایسے گھر میں بچوں کا بڑھنا, بچوں کی صحیح تربیت ہو نہیں پاتی ہے. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ ہم مسلمانوں کے گھروں کو آباد فرمائے اور ہمارے مسائل کو اللہ تعالیٰ حل فرمائے, ہمارے گھروں میں محبت اور رحمت کو ڈال دے, اور اللہ تعالیٰ اپنے فضل و کرم سے ہم سب کو جنت کا مستحق بنا دے. آمین رحمن الرحیمین. الحمدللہ رب العالمین, وصلی اللہ وسلم علی نبینا محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.